नाज़रीन ग्रामी, पाकिस्तानी वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से पाक चीन मुश्तरका काविश से द्यामिर भाषा डैम की तामीर का ऐलान होते ही मोदी सरकार आग बगोला हो गई और तामीरात रुकवाने के प्रापोगंडे शुरू कर दिए गए। ताहम चीन ने भारत को करारा जवाब दे दिया है। यही नहीं, चीन ने अमेरिका को भी आंखें दिखा दी हैं। ताल्लुकात खत्म करने की अमेरिकी धमकी के जवाब में चीन ने भी बड़ा ऐलान कर दिया है। दूसरी जानिब नेपाली फौज सरहद पर पहुंचकर भारत को खबरदार कर रही है कि वो बाज रहे, वगरना बड़ा नुकसान बर्दाश्त करना पड़ सकता है, जिसके बाद हालात जंगी सूरत हाल इख्तियार करते मालूम हो रहे हैं। क्या खित्ते की तब्दीलियां बड़े मार्के का मुअज्जब हो सकती हैं? क्या भारत, नेपाल, चीन या फिर पाकिस्तान से जंग मोल ले सकता है, या चीन और अमेरिका किसी नए मुहाज पर एक दूसरे के सामने आ सकते हैं? मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, भारत ने पाकिस्तान और चीन के बाद नेपाल से भी पंगा ले लिया है, जिसके बाद नेपाल ने मोदी सरकार को आंखें दिखा दी हैं। नेपाल ने भारतीय सफीर को तलब करके एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है और बॉर्डर पर मजीद फौज तैनात करते हुए खबरदार किया है कि वो शरअंगेजियों से बाज रहे। चंद रोज कबल भारत ने नेपाली सरहद के मुतनाज़े इलाके में एक सड़क की तामीर का काम शुरू किया था, जिस पर पहले नेपाल ने नरम रवैया रखा, मगर अब बाकायदा सख्त एक्शन ले लिया गया है। नेपाल ने उत्तराखंड में धारचूला से चीन की सरहद पर वाक़े लपू लेक तक राब्ता सड़क बनाए जाने की मुखालफत में भारतीय सफीर को तलब कर लिया है। नेपाली हुकूमत की जानिब से जारी बयान के मुताबिक भारतीय सफीर को सिफारती खत देकर सख्त तंबीह की गई है कि वो मोदी को नेपाली हुकूमत का पैगाम साफ लफ्जों में पहुंचा दे। नेपाल हुकूमत का कहना है कि उत्तराखंड में जो सड़क बनाई गई है वो नेपाली इलाके में है। भारत उसकी हदूद के अंदर किसी भी किस्म का काम करने से बाज रहे। गुज़श्ता हफ्ते भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने मुतनाज़े सरहद लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब एक सड़क का इफ्तिताह किया था, जो रियासत उत्तराखंड के इलाके धरचूला को चीन के सरहद के करीबी इलाके लीपू लेक से मिलाती है। लीपू लेक का जनूबी हिस्सा कल्पनी भारत और नेपाल के दरमियान एक मुतनाज़े इलाका है, जबकि चीन और तिब्बत के साथ स्ट्रेटेजिक अहमियत का 3 वे जंक्शन भी है। भारत का एकतरफा इकदाम दोनों मुल्कों के वज़राए आज़म के दरमियान तय पाने वाले समझौते के खिलाफ है, जिसमें सरहदी तनाज़ात मुज़ाकरात से हल करने पर इत्तेफाक किया गया था। नाज़रीन ग्रामी, नेपाल ने सख्ती से कहा कि नई दिल्ली नेपाल की हदूद में किसी भी किस्म की सरगर्मियों से बाज रहे। खतमंडू में नेपाल की हुक्मरान जमात की जानिब से जारी एक बयान में उस सड़क की तामीर को नेपाल की खुदमुख्तारी खतरे में डालने के मुतरादिफ करार दिया गया है। नेपाल की जानिब से भारत को लिंक रोड पर मजीद तामीरात से बाज रहने की हिदायत दिए जाने के बाद नेपाल ने सरहद पर मजीद फौज तैनात कर दी है और तमाम तर इख्तियारात फौज को देने पर गौर किया जा रहा है। नेपाली वज़ीर खारजा प्रदीप ग्यावाली का कहना है कि उन्होंने सरहद पर भारतीय तामीरात में मजीद पेशरफ्त को रोकने के लिए फौजी चौकियों में इजाफा और मजीद फौज तैनात की है। लिंक रोड की मिल्कियत का तनाज़ा दोनों ममालिक की जानिब से तारीखी शवाहिद और सरकारी दस्तावेजात को सामने रखकर हल करना होगा। नेपाल मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है, मगर भारत शरअंगेजी और हठधर्मी को कायम रखे हुए है। सियासी माहिरीन का ये ख्याल है कि भारत की हुक्मरान जमात तमाम हमसाय ममालिक से उलझ रही है। चीन हो या पाकिस्तान या फिर मुतनाज़े इलाका जात, मोदी टांग अड़ाने से बाज नहीं आता। एक ऐसा ही कारनामा गुज़श्ता रोज मोदी और उसके हामियों ने सरअंजाम दिया, जब पाकिस्तान और चीन की जानिब से द्यामिर भाषा डैम की तामीर का ऐलान किया गया। इस ऐलान पर मोदी आग बगोला हो गया और इसने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि द्यामिर भाषा डैम गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान वाक़े है और ये इलाका महाराजा कश्मीर की साबका रियासत का हिस्सा था और ये तमाम इलाका मुतनाज़े इलाका है, चुनांचे पाकिस्तान इस इलाके पर डैम तामीर नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, भारतीय हुकूमत ये भी कहती है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख के वस्ती इलाकों का पूरा इलाका भारत का लाजमी और नागुज़ीर हिस्सा है और रहेगा, और हमने भारतीय इलाकों में पाकिस्तान के गैर कानूनी कब्जे और तमाम मंसूबों की तामीर पर पाकिस्तान और चीन से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। इस अजीबोगरीब एतराज की मंतक यकीनन दुनिया जानती है कि भारत ऊंचे हथकंडे और घिनौने प्रोपेगेंडों की मदद से पाकिस्तान के वजूद को खत्म करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अल्लाह के फजलो करम से प्यारा पाकिस्तान ता कयामत सलामत और शादो आबाद रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मोदी की जानिब से उठाए जाने वाले एतराज पर चीन बोल पड़ा है। चीन ने द्यामिर भाषा डैम की तामीर से मुतल्लिक भारतीय एतराज पर जवाब दे दिया है कि चीन और पाकिस्तान के माबैन मुआशी ताउन का मकसद मकामी मुआशी नमू को बढ़ाना है, जबकि मसला कश्मीर पर चीन का मौक़िफ़ मुस्तकिल है।
پاکستان اور چین کے مابین معاشی سرگرمیوں سے مقامی معیشت بڑھے گی اور لوگوں کی معاشی زندگی بہتر ہونے سے سب کو فائدہ ہوگا۔ پاکستان اور چائنا نے چند روز قبل دیامر بھاشا ڈیم پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے 442 ارب روپے کے معاہدے پر دستخط کیے تھے۔ اس حوالے سے وزیر اعظم پاکستان کے معاون خصوصی برائے اطلاعات عاصم سلیم باجوہ نے کہا تھا کہ آج دیامر بھاشا ڈیم کی تعمیر شروع کرنے کا اعلان پاکستان کی تمام نسلوں کے لیے تاریخی خبر ہے اور یہ ہماری معیشت کے لیے بھی بہترین ثابت ہوگا۔ ڈیم کی تعمیر سے 16,500 ملازمتیں اور 4,500 میگا واٹ پن بجلی بھی پیدا ہوگی۔ عاصم سلیم باجوہ کا کہنا تھا کہ منصوبے سے 12 لاکھ ایکڑ زرعی اراضی بھی سیراب ہوگی، جبکہ تربیلا ڈیم کی زندگی 35 برس بڑھ جائے گی۔ دوسری جانب چین نے پاکستانی پارلیمنٹ میں پاس کی جانے والی ایک قرارداد کی تعریف بھی کی ہے، جس میں پاکستانی حکومت کی طرف سے وبائی مرض کے حوالے سے چین کی حمایت اور اظہار یکجہتی کی گئی۔ چینی وزارت خارجہ کہتی ہے کہ قاتل مرض کے آغاز کے بعد سے ہی بیجنگ اور اسلام آباد نے ایک دوسرے کا ساتھ دیا ہے اور اس کے خلاف جنگ کے لیے مل کر کام کیا ہے۔ ہم کبھی بھی فراموش نہیں کریں گے کہ پاکستان نے وبائی موذی مرض کے خلاف چین کی لڑائی میں وسائل اور طبی سامان کی فراہمی میں مدد فراہم کی۔ چینی حکومت نے بھی پاکستان میں اپنی میڈیکل ٹیمیں بھیجی ہیں، متعدد گرانٹس دی ہیں اور معاشرے کے تمام شعبوں کو فعال کرنے کے لیے فنڈز فراہم کیے ہیں۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ چین اور پاکستان اچھے دوست اور اچھے بھائی ہیں، ہر مشکل گھڑی میں ساتھ ہیں۔ وبا کو سرحدوں اور نسلوں کا نہیں معلوم۔ چین اس مسئلے پر پاکستان کے مقصد اور منصفانہ پوزیشن کی انتہائی تعریف کرتا ہے اور چائنا چاہتا ہے کہ پاکستان سمیت عالمی برادری کے ساتھ تعاون کر کے حتمی فتح حاصل کرے۔ ناظرین گرامی، یہاں آپ کو ایک اور اہم خبر سے بھی شناسائی دیتے چلے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے دو طرفہ تعلقات منقطع کرنے کی دھمکی کے بعد چین نے امریکہ پر زور دیا کہ وہ دو طرفہ امور پر بات چیت کرے اور مہلک وبا کے خلاف جنگ میں تعاون کو مضبوط بنائے۔ چین کہتا ہے کہ چین اور امریکہ کی مستحکم ترقی دونوں ممالک کے عوام کے بنیادی مفادات میں ہے اور یہ عالمی امن اور استحکام کے لیے ناگزیر ہے۔ فی الحال چین اور امریکہ کو اس وبا کے خلاف تعاون کو مزید مضبوط بنانے، وبا کو جلد سے جلد شکست دینے، مریضوں کا علاج کرنے اور معیشت اور پیداوار کو بحال کرنے پر زور دینا چاہیے، لیکن اس کے لیے واشنگٹن کو بیجنگ سے ملاقات کرنی چاہیے۔ ٹرمپ کی جانب سے چین کے خلاف بیانات میں سخت رویہ اختیار کیا گیا اور امریکی صدر نے کہا کہ بہت ساری چیزیں ہم کر سکتے ہیں، تمام تعلقات منقطع کر سکتے ہیں اور اگر تعلقات منقطع ہو گئے تو 500 ارب ڈالرز کی بچت ہوگی۔ انہوں نے کہا تھا کہ چینی صدر کے ساتھ ان کے تعلقات بہت اچھے ہیں، لیکن ابھی میں ان سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ چند روز قبل امریکی انٹیلیجنس اداروں نے اپنی ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا تھا کہ چین نے اپنے ملک میں وبا کے پیمانے کو چھپا رکھا ہے اور اس کے لیے کیسز اور اموات کی مجموعی تعداد پوری طرح ظاہر نہیں کی۔ امریکی صدر بھی متعدد بار قاتل وبا کے تناظر میں چین پر الزامات لگا چکے ہیں، جس کے بعد چین نے امریکی انٹیلیجنس کی اس رپورٹ کو مسترد کر دیا تھا کہ بیجنگ کی جانب سے وبا کے حوالے سے معلومات کو چھپایا گیا ہے۔ چین نے رد عمل دیا کہ امریکہ کو چاہیے کہ وہ صحت کے معاملے پر سیاست کرنا چھوڑ دے اور اس کی بجائے اپنے لوگوں کی حفاظت پر توجہ دے۔ کچھ امریکی حکام لوگوں کی توجہ ہٹانا چاہتے ہیں۔ در حقیقت چین ان کے ساتھ اس بحث کا حصہ نہیں بننا چاہتا، مگر چین محسوس کرتا ہے کہ اس کی وضاحت ضروری ہو چکی ہے اور سچ سامنے آنا چاہیے۔ دوسری جانب مہلک وبائی مرض عالمی سطح پر انسانی جانوں اور معیشت کے لیے جتنا ہمہ گیر اور سنگین چیلنج ثابت ہو رہا ہے، ماضی میں دور دور تک اس کی کوئی نظیر دکھائی نہیں دیتی۔ نقطے بھر جگہ میں لاکھوں کی تعداد میں سما جانے والا یہ افریت پوری دنیا میں اب تک 3.25 لاکھ سے زیادہ انسانی جانوں کی بھینٹ لے چکا ہے، جبکہ اس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 40 لاکھ سے اوپر جا پہنچی ہے۔ پسماندہ اور ترقی پذیر ملکوں کا کیا ذکر، لاک ڈاؤن نے انتہائی دولت مند اور ترقی یافتہ معیشتوں پر بھی شدید منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ طاقتور ترین معیشت یعنی امریکہ میں صرف اپریل کے مہینے میں 2.5 کروڑ افراد کی ملازمتیں ختم ہو گئیں۔ IMF کا کہنا ہے کہ دنیا کی صورتحال سابقہ اندازوں سے کہیں زیادہ خراب ہے۔ معاشی بحالی کے لیے لاک ڈاؤن کا خاتمہ اور کاروباری سرگرمیوں کا از سر نو آغاز ناگزیر ہے، لیکن بیشتر ملکوں کا تجربہ ہے کہ لاک ڈاؤن میں نرمی فوری طور پر وبا کے پھیلاؤ میں تیزی کا سبب بنتی ہے اور اس کے نتیجے میں کئی ملکوں میں بیماری کی دوسری لہر شروع ہو گئی ہے۔ IMF کی ایک مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹالینا جارجیا نے اپنے ایک تازہ انٹرویو میں کہا ہے
کہ مہلک مرض سے جنم لینے والا معاشی بحران پچھلی صدی کی عظیم کساد بازاری سے بھی زیادہ تباہ کن ہے، کیونکہ یہ معیشت کے ساتھ ساتھ انسانی زندگی اور صحت کے لیے بھی خطرہ ہے۔ دوستوں، ہمیں امید ہے کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔